حدیث میں ہے. تمہارے کھانے کے ساتھ وہ بسم اللہ کے بغیر تم پڑھو, پڑھے بغیر کھانا کھاؤ تو وہ تمہارے ساتھ کھاتے ہیں. اگر تمہیں یاد آ جائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہ کہہ کر دیتا ہے, اگر تم پڑھ لو نا بسم اللہ. برتنوں کو صاف کر کے کھاؤ ورنہ شیطان اس میں سے حصہ لے لیتا ہے. فرمایا نا کہ اپنے انگلیوں کو چاٹ لو یا چٹوا لو, اتنا ضروری جانا کہ جو لگا ہوگا وہ شیطان چاٹ لے گا. شیطان سے مراد کیا لیتے ہیں آپ لوگ؟ یہ جنات ہیں, یہ اللہ کی مخلوق ہے, تم سے پہلے اللہ نے پیدا کی ہے. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ.